اسلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کی خدمت میں ایک مختصر سی ویڈیو کے ساتھ۔ میں ہوں مدنی طاہر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج میں آپ کی خدمت میں جس گاڑی کا ریویو لے کر حاضر ہوا ہوں وہ آج کی ہماری گاڑی لینڈ کروزر وی ایکس لمیٹڈ ہے۔ دوستو، میں نہ صرف یہ گاڑی اور نہ صرف اس چینل پر یہ ویڈیو اپلوڈ کرنے والا ہوں بلکہ اپنے دونوں چینلز پر جو ہیں وہ کافی ساری گاڑیاں آج اپلوڈ کرنے والا ہوں، تو آپ نے میرے ان دونوں چینلز کو سبسکرائب کر کے رکھنا ہے تاکہ آپ تک نئی آنے والی گاڑیوں کی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پہنچ سکے۔ تو دوستو، یہ گاڑی وی ایکس لمیٹڈ 4.5 ہے۔ ڈیٹیل کے مطابق اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ منگلا ویو ریزلٹ میرپور آزاد کشمیر کی بتائی گئی ہے۔ اس گاڑی کا ماڈل جو ہے وہ سال 1995 یعنی کہ 95 ہے۔ یہ گاڑی 1.5 لاکھ کلومیٹر چلی ہوئی ہے۔ فیول ٹائپ کے لحاظ سے یہ گاڑی آپ کو پیٹرول فیول ٹائپ میں خریدنے کو مل جائے گی۔ گیئر یعنی کہ ٹرانسمیشن میں آپ کو یہ گاڑی آٹومیٹک ملے گی۔ انجن کی اس گاڑی کی جو کیپیسٹی ہے وہ 4500 cc ہے۔ اسلام آباد سٹی کی اس گاڑی کی رجسٹریشن بتائی گئی ہے۔ باڈی ٹائپ اس گاڑی کا جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایس یو وی ہے۔ ایکسٹیریئر کلر اس گاڑی کا جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گرین ہے۔ بہت ہی صاف ستھری حالت کا اس گاڑی کا کلر ہے۔ یہ ایک 80 سیریز لورز کے لیے بیسٹ آپشن ہے اگر آپ اس گاڑی کو خریدتے ہیں۔ تو دوستو، مزید اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس گاڑی میں آپ کو 4500 cc کا پیٹرول 6 سلنڈر انجن انسٹال ملے گا۔ گیئر اس گاڑی کا آٹومیٹک ہے۔ اوریجنل انجن اس گاڑی میں انسٹال ہے۔ بہت ہی صاف اس گاڑی کی ماشاءاللہ سے کنڈیشن ہے۔ 24 ویل ماڈل گاڑی ہے۔ فل 8 سیٹس اس گاڑی میں آپ کو ملیں گی۔ اس کے علاوہ اس گاڑی میں آپ کو ڈول اے سی بھی انسٹال ملے گا اور ایئر بیگز بھی اس گاڑی میں جو ہیں وہ انسٹال ہیں۔ بل بار بھی اس گاڑی میں آپ کو مل جائے گا۔ میکینیکل کسی قسم کے ورک کی اس گاڑی میں ضرورت نہیں ہے، بالکل A1 گاڑی ہے اور گاڑی آنر کے اپنے نام پر ہے سمارٹ کارڈ کے ساتھ۔ دوستو، اس گاڑی کی مزید ڈیٹیل جو ہے وہ میرے فیس بک پیج پر موجود ہے۔ تو اب ہم آتے ہیں اس گاڑی کی قیمت کی طرف۔ تو اس گاڑی کی قیمت جو ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 38,50,000 روپے بتائی گئی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ نے اس کے مالک سے رابطہ کرنا ہے تو اس کا رابطہ نمبر جو ہے وہ آپ کو میرے فیس بک پیج پر مل جائے گا، جس کا لنک جو ہے وہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں، دونوں چینلس کو سبسکرائب کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔